अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो जो कल का रवैया रहा है इंतजामिया का और हुकूमत का, ये इंतहाई अफसोसनाक है। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के आर्डर को कल रद्दी की टोकरी में एक दफा फिर फेंका गया। मैं बार बार यही एक बात कह रहा हूं कि आवाम की उम्मीद अदलिया से है। अगर अदलिया ही इंसाफ नहीं करेगी, अदलिया ही अपने फैसले इंप्लीमेंट नहीं करेगी, तो फिर आवाम किस तरफ जाएगी? और इमरान खान साहब तो कोई छोटा इंसान नहीं है, वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन लीडर है। उसकी जमात पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। अगर इमरान खान साहब के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है तो फिर आम पाकिस्तानी की हैसियत क्या रह जाती है? वो किस तरफ जाएगा? आम पाकिस्तानी अपने लिए इस पाकिस्तान में अपना मुस्तकबिल कैसे देखेगा कि इमरान खान साहब के जैसे इंसान के साथ ये रवैया रखा जा रहा है? और 3 जजेस वो बाकायदा हुक्म करते हैं कि इमरान खान साहब का इलाज शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो, लेकिन ये इतने जहनी और इखलाकी पिस्ती के वो नीचे वाले दर्जे तक पहुंच चुके हैं कि इनको अदालतें और जजेस भी इंसान के बच्चे नजर नहीं आते। मतलब ये इतनी हटदर्मी क्यों कर रहे हैं? मतलब ये आईन और कानून को अदलिया से अपने आप को बालातर समझते हैं। मतलब इनको खौफ ही नहीं है, डर ही नहीं है किसी चीज का। इनको ये खौफ भी नहीं है कि ये तौहीन अदालत कर रहे हैं। अभी तो हमारी सारी उम्मीदें जजेस से हैं। ये जजेस की तौहीन की गई है, ये सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई है। ये जजेस जो हैं अभी फैसला करें कि या अदालतों को ताले लगाने हैं, अदालतें बंद करनी है, या जो है अपने फैसले इंप्लीमेंट करने। ये 2 बातें। अगर कल का वाकया जो हुआ है, जजेस को फैसला करना है, जितनी भी जजेस है पूरे पाकिस्तान में, क्योंकि ये सिर्फ 3 जजेस की इंसल्ट नहीं है, ये 3 जजेस की तौहीन नहीं है, ये पूरी अदलिया की तौहीन है। इन्होंने पूरी अदलिया को पैर तले रौंदा है, इन्होंने अदलिया की तौहीन की है। इन्होंने इन 3 जजेस के ऑर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंका है। इसका मतलब यह है कि ये अशरफिया जिन्होंने इमरान खान साहब को अगवा करके जेल में डाला है, ये आईन और कानून से बालातर है। ना ये अदलिया मानते हैं, ना जजेस मानते हैं, ना पाकिस्तान का आईन मानते हैं, ना कानून मानते हैं। अभी इन जजेस ने फैसला करना है। हम तो अपनी तहरीक चलाएंगे, इमरान खान साहब का हुक्म है, उनका हुक्म सर आंखों पर। इसमें आप तेजी भी देखेंगे। खास आपके लिए आप मिलेंगे, मुझे खास कह के स्टेज को इसको तेज कर दें। इंशाल्लाह ये पहले से ज्यादा तेज होगा। कल मैं इंशाल्लाह ताला हंगू जा रहा हूं, परसों बुनेर जा रहा हूं, और इस तरह पूरे पाकिस्तान में जाऊंगा। एक मिनट मेरी बात पूरी होने दे, फिर बात करते हैं। जजेस को फैसला करना होगा। जजेस को यह फैसला करना होगा कि पाकिस्तान में या अदालतें बंद होंगी, आप ताले लगाएंगे, या जो है इन लोगों को जिन्होंने तौहीन अदालत की है, जिन्होंने आपके हुक्म नहीं माने, इन पर आप इंप्लीमेंट करवाएंगे। और जब तक ये इंप्लीमेंट नहीं होगा तो फिर हर पाकिस्तानी कहेगा कि ना जो है, अगर फर्ज करें ये ताकतवर लोग ये अदलिया और जजेस के हुक्म नहीं मानते, तो फिर सब बगावत करेंगे, सब बगावत पर उतर आएंगे। पाकिस्तान जो है बनाना रिपब्लिक बन जाएगा। जंगल का कानून है, जिसका जितना जोर है वो करेगा, जो जितना ताकतवर है उतना जुल्म करेगा, उतना आईन और कानून को पामाल करेगा। तो जजेस को अभी फैसला करना होगा, और ये मेरे ख्याल में आज ही इन जजेस को फैसला करना चाहिए। देखें, हमारे जो हैं जो कायम मकाम चेयरमैन साहब हैं वो भी लॉयर हैं, हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब सलमान अकरम राजा साहब वो भी लॉयर हैं, और ये बेहतरीन लॉयर हैं। हमारी लॉयर की अपनी टीम है। इंशाल्लाह ताला तौहीन अदालत तो ये कर चुके हैं, और इस पर इंशाल्लाह ताला तौहीन अदालत का केस हम करेंगे। आज आपने यही हवाले दिए कि इमरान खान कहते हैं कि मुझे मुझसे की तरह ये मार रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, तो ये भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट ही हो जाएगा कल। यार ये मेरी एक बात मैं जवाब देता हूँ। ये आप गलत बात कर रहे हैं। उन्होंने अदलिया की तौहीन की, उन्होंने जजेस के ऑर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया, और आप जो है आज इस तरह की बातें करें, ये तो ना इंसाफी है यार। देखे नहीं उन्होंने गलत किया है, उनके गलत का जो है ये आवाम को सामने बता रही है, अब पूरी आवाम को बता रही है, जजेस को बता रही है कि वो क्या कर रहे हैं, तो ये तो बताएंगे।
مکمل طور پہ فٹ ہیں ماشاءاللہ, ان کی صحت کے حوالے سے بڑی اچھی گفتگو ہوگی. آپ کو سمجھ نہیں آیا میں نے کیا آپ نے جو بتایا اینڈ پہ یہ بات کی, لیکن آپ اس کے باوجود آپ چاہتے ہیں کہ ان کا پراپر ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے تھا. آپ کی کیا ڈیمانڈ؟ دیکھیں ججز کے آرڈرز ہیں, چاہے وہ ان کی صحت ابھی صحیح ہو یا نہ ہو. حکومت نے رپورٹ کیا ہے, حکومت نے رپورٹ کیا تھا, اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے, وہ جو ہے ان کا بلڈ پریشر ہائی ہے. کیوں سے نکال رہے ہیں؟ پلیز اپنے سکوٹر کو دیا, اسے دھکا مار کے تو کہہ رہے ہیں باہر. بھائی جان یار ادھر سیریس باتیں ہو رہی ہیں, سپوتاج نہ کرے پلیز, سپوتاج نہ کرے, یہ سیریس بات ہے. یہ آپ کا سکوٹی والا کام نہیں کر رہا بھائی, تمیز کی بات بتا رہے ہیں کہ سامنے سے ہمارے لیے پاسبل نہیں تھا کہ ہم عمران خان صاحب کو آج شفا لے کے جاتے, اس وجہ سے ان کا فیلڈ میں جو ہے وہ معائنہ کروایا گیا ہے, اور اگر آئندہ بھی ضرورت پڑی تو ان کا معائنہ کیا جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں اور آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ بالکل جو ہے گمراہ کن بات ہے. عدلیہ کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے اور تمام پاکستانی عوام کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے. وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نہ کوئی کارکن تھا اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت دی گئی تھی. سیکرٹری جنرل صاحب نے خود اعلان کیا تھا کہ کوئی بھی بندہ وہاں نہیں جائے گا. میں نے خود یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر وہ جیل کے ہاسپٹل کے اطراف میں نہیں ہوں گے, اور جو بھی وہاں پر جائے گا اس کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہوگا اور نہ ہم ان کو آن کریں گے. تو جہاں جنرل پبلک باہر اپنے گھروں سے نکلی تھی تو وہ گھروں سے باہر تو کوئی منع نہیں کر سکتا, لیکن جیل کے اطراف میں صرف میڈیا کے علاوہ کوئی نہیں تھا. یہ بالکل غلط بات ہے. یہ تیز ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی توقعات سے اور ان کی توقعات سے اور بھی تیز ہوگا انشاءاللہ. سہیل آفریدی صاحب, آپ نے کال دے رکھی ہے تو آپ کو کیا نہیں لگتا کہ یہ کال سے قبل ہی بانی کو شفٹ کر کے آپ کی جو بعد میں مطالبات ہوتے یا آپ کچھ حاصل کر سکتے تھے, حکومت نے پریشر ختم کر دیا ہے بانی کو شفٹ کر کے ہسپتال میں, اور بہن نے جس طرح ذکر کیا, حوالہ دیا کہ باقی معاملات میں ان کی صحت ٹھیک ہے, لیکن جس طرح قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے تو اس کی وجہ سے دیکھیں جو ان کو ہائپر ٹینشن ہے اس وجہ سے جو ان کا فلکچویٹ کر رہا ہے بی پی. جیسے میں کہتی ہوں میڈیکل, آپ نے وہ رپورٹ نہیں پڑھی, انٹرنیشنلی وہ رپورٹ گئی ہے. ایک سمجھ ہے کہ جو فلکچویشن ہوتی ہے وہ ڈینجرس ہوتی ہے اور یہ جان بوجھ کے کی جا رہی ہے, اور ٹریٹمنٹ انایڈیکویٹ ہے. ان کی ٹریٹمنٹ ہمیں تسلی نہیں ہے, اور وہ جو ڈاکٹر دیکھ کے گئے, ان کے اپنے ڈاکٹر جو رپورٹ جہاں سے بھی آئی ہے انہوں نے کہا ہے کہ اٹ از انایڈیکویٹ. ان کی پوری ریکمنڈیشنز فالو اپ میں جو ڈاکٹر بتا کے جا رہا ہے اس کو فالو اپ کرنا چاہیے, وہ نہیں کیا جا رہا. انہوں نے کہا جو ڈاکٹر نے ان کو بھی بتایا کہ یہ میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں, جس میں یہ سارا کہتا نہیں کیا جو اس کی ریکمنڈیشن تھی. ان کے اپنا ڈاکٹر تھا, اس کی ریکمنڈیشن تک نہیں فالو کیا گیا, تو ٹھیک کیسے ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ فزیکلی جو آپ کا اسٹریس اور جو اسٹریس کی وجہ سے یہ جو ہائپر ٹینشن ہے, یہ جو سالٹری کنفائنمنٹ اور ہیومن کانٹیکٹ نہ ہونے کی وجہ سے اسٹریس ہے, اور یہ آپ کبھی پڑھیں, یہ ڈاکیومنٹڈ ہے. یہ جو سالٹری کنفائنمنٹ یہ ٹارچر میں آتا ہے. یہ آپ ہیومن رائٹس پہ جب جائیں گے نا تو یہ جو سالٹری کنفائنمنٹ بیونڈ سرٹن ڈیز یہ ٹارچر میں آتی ہے, اور ان کو 10 مہینے ہو گئے اس چیز کو. اچھا, اور دوسری بات جو پریشر کی بات, تو پریشر شفٹ نہیں ہوا, پریشر اب ڈبل ہوگا. ایک ہمارا بھی پریشر ہے, عدلیہ کا بھی پریشر ہے. یہ ججز تو کوئی مذاق نہیں ہے, قوم کے ٹیکس کے پیسوں سے ان کو تنخواہیں ملتی ہیں, اور اگر وہ انصاف نہ کر پائے اور اپنے فیصلے امپلیمنٹ نہیں کر پائے, یہ تو کوئی مذاق نہیں ہے. ابھی ججز کا جو پریشر ان پر آئے گا وہ الگ ہوگا, اور ہمارا پریشر تو ویسے بھی بڑھے گا انشاءاللہ. آپ سے یہ چھوٹا سا سوال ہے, بڑا معصوم سا, کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پریشر ڈالیں گے کے پی کے میں, تو آپ پریشر ڈال دیں گے. کیا کہ آپ پنجاب میں جو ہے جو آپ کی بڑی جو بھی تاریخ چلاتے ہیں بہت کمزور ہوتی ہے, اس پہ آپ کس طرح پریشر ڈال دیں گے؟ دیکھیں اس دفعہ جو حالات میں دیکھ رہا ہوں, اور جس طرح جو لوگوں کا جوش جذبہ اور جنون میں دیکھ رہا ہوں, اور کل یہ 2-3 دن آپ لوگوں نے دیکھا
کہ جس طرح جو ہے پورے پاکستانی عوام میں جو جوش تھا, جذبہ تھا, اور عمران خان صاحب کو دیکھنے کا, عمران خان صاحب کی ایک جھلک دیکھنے کا جو جذبہ تھا, تو یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس دفعہ میں نے پہلے جو کلیم کیا تھا وہ 20 لاکھ تھے. اس حرکت کے بعد جو کل کی حرکت ہوئی ہے یہ ڈبل ہوگا انشاءاللہ. اوکے, تھینک یو. ایسا خاتون تھی